نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله، وخير الحديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. میرے بہت ہی معزز بزرگوں، ساتھیوں، اللہ رب العزت والجلال جو ہماری سب سے زیادہ پیارے والدین ماں باپ سے، اور خود ہم جتنے مہربان ہیں اپنی مصالح پر، اپنے کاموں کو انجام دینے پر، اپنا آپ کو فائدہ پہنچانے پر، اور اپنے آپ کو نقصان سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے بچانے پر، اس سے کہیں زیادہ اللہ رب العزت والجلال اپنے بندوں پر، ہم پر مہربان ہے. ساری دنیا اور اس میں جتنی مخلوقات ہیں سب مل کر کے ایک دوسرے کی بھلائی چاہتی ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرتی ہیں. وہ 100 حصے میں سے ایک حصہ بھی نہیں ہے جتنا اللہ رب العزت والجلال اس 100 حصے کو لے کر کے یا 99 حصے کو لے کے اپنے بندوں کو چاہتا ہے. اور یہ نہیں کہ صرف چاہتا ہے، ہم انسانوں کا زبانی جمع خرچ ہے کہ ہمارے یہ ابا ہیں، یہ چچا ہیں، یہ پڑوسی ہیں، یہ خاندان ہے، یہ دوست ہے، اور ان سے بڑی محبت ہے، بلکہ حقیقی طور پر محبت فرماتا ہے، اور حقیقی طور پر اپنی محبت کے ثمرات ان پر نچھاور کرتا ہے. ابھی تھوڑی دیر کی بات ہے، بے خبر سوئے تھے، کیا کمایا تھا مال و منال کے حساب سے، کتنی عزیز ترین اولاد تھی، کتنا پیارا سا گھر تھا، اور سب سے پیاری سی چیز اپنی جان تھی، لیکن جب سو گئے تو کھو گئے. خود ہم اپنے آپ سے غافل ہو گئے، اتنا چاہنے کے باوجود کہ کوئی اس کے اندر نقصان نہ پہنچا دے، غافل ہو گئے. اور اس غفلت کی حالت میں بھی اس رب العزت والجلال نے ہی نہیں کہ سب چیزوں کی حفاظت کی، سب سے عزیز ترین چیز اس جان کی بھی لمحے لمحے حفاظت فرماتا رہا. اس لمحے، اس شر و فساد کے زمانے میں، مادیت کے زمانے میں، اور
ایسے وقت میں کہ انسان اسی آقا کو چھوڑ کر کے غافل ہوتا چلا جا رہا ہے دھیرے دھیرے، اور دنیا کی چمک دمک میں اپنے آپ کو کھوتا چلا جا رہا ہے، ایسے اوقات میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو آپ توفیق عطا فرمائی ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھیں اور صحابہ کرام کی سنت زندہ کریں۔ وہ ملتے تھے تو یہی نہیں کہ نیکی کر لی چلے گئے، سلام کر لیا، 30 نیکیاں حاصل کر لی، مصافحہ کر لیا، گناہ جھڑ گئے اور بہت خوش خرم چلے گئے۔ وہ کہتے تعالوا نؤمن قلیلا، آؤ میرے بھائی تھوڑی دیر کے لیے مسلمان ہو جائیں حقیقت میں، کیونکہ سوئے تھے اتنی دیر غافل رہے، کام کاج میں لگ گئے، پتہ نہیں شیطان نے کہاں جھپٹا مارا۔ آؤ اللہ اور اس کے رسول کا کلام سنیں اور سنائیں تاکہ ایمان تازہ ہو اور زاد راہ تیار کر لیں، لمبا سفر ہے کچھ چیزیں لے لیں، یہی اصل راستے کا خرچ ہے، سفر خرچ ہے، یہ ان کا طریقہ تھا۔ ہم بھی اکٹھا ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، میں کچھ باتیں آپ سے عرض کر رہا ہوں درس قرآن کریم کے نام پر، اور اپنی اس محبوب بستی کے اندر جس کو بہت دنوں سے دیکھنے کی خواہش تھی پٹنہ کو، اور یہاں مرکز قائم ہوا اور کچھ دوستوں نے آپ بزرگوں کے تعاون، ہمت اور حوصلے سے ایک دینی، علمی، ایمانی مرکز قائم ہوا، تو اور زیادہ ولولے بڑھے تو آ گئے یہاں، ہم لوگ آ کر کے سن رہے ہیں، تھوڑی سی سنانے کی توفیق ہوئی ہے، لیکن یہ سنانے کی، اس آواز کی توفیق کس نے بخشی ہے؟ کون ہے جو وٹامن فراہم کر رہا ہے کہ دو جملے بول سکیں؟ میں کھڑا ہوا تو مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ میرا گلا بٹا ہوا، رات بالکل ٹھیک لگ رہا تھا، دیکھا آپ نے، کچھ نہیں کر سکتا انسان۔ اور آپ سن رہے ہیں، سننے سماعت کی یہ قوت کون عطا فرما رہا ہے؟ آپ غافل ہیں بالکل۔ ہارٹ اٹیک کس کو کہتے ہیں؟ پتہ نہیں کتنے سو مرتبہ، نہیں کتنی ہزار مرتبہ یہ خون ایک منٹ ایک سیکنڈ میں دوڑ جاتا ہے، تب آپ کی جان برقرار ہے، میری جان برقرار۔ ہم اس سے غافل بیٹھے ہیں کہ کیسے فراہم ہو رہا ہے، ساری دنیا کے ڈاکٹر بھی اپنی توانائی لگا کر کے ہم کو بیٹھائے رکھے ہیں، سننے کی طاقت نہیں فراہم کر سکتے، وہ کر رہا ہے، ایک لمحے کے لیے وہ ہم سے غافل نہیں، ہم غافل ہیں۔ کیا اس سے بھی کوئی آقا، داتا، مہربان کوئی ہو سکتا ہے؟ اسی مہربانی کا نتیجہ ہے اللہ رب العزت والجلال نے سب سے بڑی مہربانی یہ فرمائی ہے کہ عقل، دماغ سب کچھ دینے کے ساتھ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ سمجھایا ہے، زندگی قیمتی شے عطا فرما دی ہے، اور اس کے لیے کیا فرمایا اس نے؟ گائیڈ لائن دے دیا ہے، ایک راستہ بتا دیا، وہ راستہ کیا تھا؟ ان ھذا القرآن الذی یہدی للتی ہی اقوم، میرے لوگوں، روئے زمین اس دنیا کو گزارنے کے لیے، اس شاہراہ پر چلنے کے لیے اللہ رب العزت والجلال نے ہدایت کے لیے سب سے سیدھا راستہ قرآن کریم کی شکل میں تمہیں عنایت فرما دیا ہے۔ سب سے بڑی نعمت، سب سے بڑی دولت یہی چیز تھی، قرآن کریم کی شکل میں اللہ رب العزت والجلال نے ہمیں عطا فرمایا۔ جتنا وقت، جتنے قیمتی اثاثہ، جتنی قیمتی اولاد، جتنا مال اس قرآن کریم کے راستے میں لگ جائے، اس کو سننے میں، اس کو سنانے میں، اس کو پڑھنے میں، اس کو پڑھانے میں، اپنی اولاد اور اپنی نسلوں تک پہنچانے میں، اس سے بڑی کوئی سعادت نہیں ہو سکتی۔ میں تو اکثر کہا کرتا ہوں جو کہ اللہ رب العزت والجلال کی نعمتیں جو اس نے فرمایا ہے، لئن شکرتم، نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے، لأزیدنکم، تو اور بڑھا کر کے دوں گا، ولئن کفرتم، اور اگر انکار کیا ان نعمتوں کی، ناشکری، ناقدری کی، چھین لوں گا۔ لیکن یہاں چھیننے کی بات نہیں کہی، کہا کہ نعمتیں، جب نعمتوں کی قدر کرو گے تو ہم بڑھا کر، یقینی، البتہ، ضرور، لأزیدنکم، کنفرم ہے کہ بڑھا کے دوں گا۔
اور والا ان کفر تم، اور اگر انکار کیا تو کیا کروں گا، تو یہ نہیں کہا کہ چھین لوں گا صرف، یہ کوئی عذاب نہیں ہے، یہ بھی بہت بڑا عذاب ہے۔ پوچھئے جا کر کے دنیا کے قوموں میں بیت المقدس نہیں تھی، چلو اس کی عزت نہیں کی، عرب کی وہاں کی سرسبز و ساداب سرزمین ملی تھی جس کو ابراہیم علیہ السلام نے اور اس کے ماورا، ایسے خطے تھے لہلہاتی کھیتیاں، بہترین دنیا کے پھل، ایسا موسم کے رشک کریں آپ، اللہ تعالیٰ کے لیے چھوڑ کر کے مکے کی ایسی سرزمین میں آ گئے تھے جہاں ایک قطرہ پانی نہیں اور ایک چھوٹا سا دانہ نہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے چھوڑا تھا، دیکھا آپ نے کتنی برکتیں ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ کے دین کو چھوڑ کر کے فلسطینیوں نے، ہم مسلمانوں نے اس ملک میں، دنیا کے مختلف خطوں میں جس طریقے سے اس نعمت کی ناقدری کی، آج ہم، ہماری اولاد، انہیں کی اولاد، یہ کبھی نہیں کہتی کہ ہم اتنے بے شعور ہیں کہ ہر طریقے سے ہم مقہور ہیں ہماری بدعملیوں کا یہ انجام ہے، بلکہ پلٹ کر کے ان کو جو بادشاہ تھے، نواب تھے، تھوڑے سے تھے، حکومت کرتے تھے، عزت کے ساتھ تھے، تو ہم کہتے ہیں کہ بڑے ناکارہ تھے جو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی سلطنت دی گنوا دی، کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں، حالانکہ توازن مقارنہ کیا جائے تو وہ مٹھی بھر بہت اچھے تھے۔ یہ کیا چیز ہے، ہم صرف دوسروں کی ناقدریوں کو دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العزت والجلال نے کیا فرمایا، لئن کفرتم، نعمتوں کی ناقدری ہوئی تو کیا کریں، ان عذابی لشدید، تو یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے کہ صرف چھین لیں، سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ دی ہوئی نعمت کی ناقدری پر ہم اس دنیا میں چھین کر کے، اس دنیا میں تم کو نقصان پہنچا کر کے بہت بڑی سزا نہیں دے سکتے۔ عذابی شدید، شدید عذاب کا، بڑے عذاب کا مفہوم یہ ہے کہ آخرت میں بھی بچ نہیں سکو گی، سخت عذاب وہاں ہوگا، ناقدری کا یہ انجام ہوتا ہے۔ اب دیکھیے، دولت ملتی ہے، مکان بڑا سا بن گیا، اولاد نے خوب ترقی کر لی، بڑے منصب حاصل کر لیے، ہم نے بھی بہت کچھ کما لیا، جوانی اور صحت بنی ہوئی ہے بڑھاپے تک، تو کہتے ہیں کہ ہاذا من فضل رب، ہمارے اکثر دینداروں کا پر اللہ کا فضل ہے جو تھوڑے سے ہیں، وقلیل من عبادی الشکور، تھوڑے سے بندے ہیں جو نعمتیں ملتی ہیں تو شکریہ ادا کرتے ہیں، ورنہ اکثریت کیا کہتی ہے، اکثریت تو یہ کہتی ہے کہ یہ تو سب لوگ تھے پڑھنے، یہ بھی نکلے تھے، یہ بھی نکلے تھے، میں ہی کامیاب ہوا، میں تجارت کے میدان میں، مارکیٹ میں دونوں ایک ساتھ کودے تھے لیکن کامیاب میں ہوا۔ جسے لوگ کہتے ہیں زندگی، وہ تو حادثوں کا ہجوم ہے، یہ تو کہیے میرا ہی کام تھا جو یہاں وہاں سے گزر گیا، یہ تو میں نے کمایا ہے، اکثریت ایسے ہی کہتی ہے کہ یہ میں نے جو کچھ حاصل کیا ہے اپنے بل بوتے پر حاصل کیا، کوئی شکر گزاری نہیں۔ ہم کہتے ہیں نا، یہ پہلی شکر گزاری تھی جو بلڈنگ بنائی اور لکھ دیا ھذا من فضل ربی، یہ صرف میرے رب کے دینے سے ہے، اس دست و بازو کا کوئی اثر نہیں ہے، نہ یہ بڑی شکر گزاری ہے اصلی، اور نہ یہ بڑی شکر گزاری، یہ تو کفران نعمت اور ناقدری ہے ہی، ناشکری ہے ہی۔ اصل شکر گزاری کس چیز کی ہے، یہ قلیل من عباد، تھوڑے سے بندے ہیں جو شکور ہیں، یہ بھی شکر گزاری نہیں کہ دنیا پائی اور اس پر کہہ دیا اللہ کا بڑا شکر ہے۔ افادتکم النعماء منی ثلاثۃً، یدی ولسانی والضمیر المحجبہ، اصل شکر گزاری یہ ہے کہ اللہ تعالی کی نعمتوں کو پا کر کے دل مارے محبت کے اور جذبات کے رب العزت والجلال نے دیا ہے، پھٹنے لگے، پکارنے لگے دل، مجبور کر دے زبان کو کہ وہ کہے کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہی دیا، اور ہاتھ فوراً اٹھنے لگے، مال ہے تو خرچ کرنے کے لیے، علم ہے تو اس کو صرف کرنے کے لیے، آل و اولاد ہے تو اللہ تعالیٰ کے نچھاور کرنے کے لیے، عزت و جاہ ہے تو اللہ کے راستے میں لگانے کے لیے۔ یہ ہے، اب یہ کون سا کہ پہلوان سے انسان ہے اور آپ کے سامنے ایک بیوہ پڑی ہوئی ہے، ایک مجبور پڑا ہوا ہے، ایک بیمار پڑا ہوا ہے، ایمبولینس تو آ گیا لیکن آپ نے اس کو ہاتھ لگا کر کے اٹھا کر کے اپنے ہی پڑوسی کو، یہ کون سی نعمت ہے، کہا کہ بڑے طاقتور یہ بازو ہیں، نہیں، ان تینوں چیزوں کے اکٹھا ہونے کا نام کہ زبان سے شکریہ، دل جذبات سے اللہ تعالیٰ کے اس نعمت پر
شوق سے بھرا ہوا ہے کہ رب العزت والجلال تو نے دیا ہے، آنکھوں سے آنسو آ گئے اور فوراً جسم حرکت میں آ گیا کہ ہاں یہ مال اسی کا تھا، اسی کے راستے میں خرچ کر رہے ہیں. اور جب یہ تینوں کر لیا تب جذبات دوسرے تھے کہ اللہ تعالیٰ تو نے یہ نعمت دی تو استعمال کرنے کا گر بھی سکھایا، یہ شکر گزاری ہے. اور ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، دولت آتی تھی تو بڑے خوش ہوتے تھے، صحابہ کرام ایسے ہی کرتے تھے، ہم نے تو کہیں نہیں دیکھا ہے، شکریہ ادا کرتے تھے. لیکن کہیں اصل شکر گزاری ہوتی تھی جہاں خوشخبری کوئی دین ایمان اسلام کی سنائی جاتی تھی، آج عمر ایمان لے آیا، آج فلاں ہو گیا، تو خر ساجدن للہ، اس وقت کوئی نعمت دین اور ایمان کا کام ہو جاتا تھا تو کیا کرتے تھے، سجدے میں اس وقت گرتے تھے. یہ شکر گزاری تھی. اسی لیے لئن شکرتم لازیدن، ہماری اس دین پر بھی مادے اور دنیا کا غلبہ ہے، جب دنیا ملتی ہے تو دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جب نیک ہے تب، نہیں تو نہیں کرتے، اکثریت نہیں کرتے. لیکن دین ملتی ہے فجر کی نماز میں، اللہ تعالیٰ نے بہت شوق سے اٹھا دیا، وقت پر جاگ گئے اور دعا پہ اسی کے مطابق آل و اولاد کو تیار کیا اور آگئے مسجد میں خشوع خضوع سے نماز پڑھی، دل جذبہ سے اللہ رب العزت والجلال تو نے یہ نعمت عظمہ عطا فرما دی ہم، اس پر شکر گزاری ہونی چاہیے. یہ حقیقی نعمت اور دولت ہے جو حاصل ہوئی ہے. قرآن کریم جو سب سے بڑا تحفہ تھا وہ حاصل ہوا ہے، ہم نے سیکھ لیا، اولاد کو سکھا دیا، یہ شکر گزاری ہے نعمتوں کی. ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے، ایسے بھی سب سے نیک، سب سے افضل، سب سے اللہ سے ڈرنے والے آپ ہی تھے، لیکن اس کے باوجود نمازیں پڑھتے تھے. صحابہ کرام کان لہو عزیز، ان کا عزیز المرجل، ہاڈی کے کھولتی ہوئی ہاڈی کے بدبداہٹ کی آواز آپ کے سینے سے کے ٹوٹنے اور رونے کی آتی تھی جب آپ عبادت میں ہوتے تھے، نماز میں ہوتے تھے، صحابہ سن لیتے تھے. یہ زمان آنکھیں روتی ہیں وہ دنیا دیکھتی ہے، زبان روتی ہے تب دنیا دیکھتی ہے، لیکن اللہ کے پیارے رسول اللہ کے دربار میں جب کھڑے ہوتے تھے، سجدے میں ہوتے تھے، تو یہ دل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتا تھا، اس میں ابال آتا تھا محبت سے اور اس کے سامنے جھکنے سے، صحابہ سنتے تھے. اور ایسی نماز پڑھنے کے بعد، ان تعبد اللہ کانک تراہ، ایسی عبادت کرو کہ اللہ تعالیٰ بالکل سامنے ہے، عظمتوں والا، جلال والا، محبتوں والا، ایک ایک لمحے کی سانس عطا کرنے والا، عزت و ذلت سے نوازنے والا، ساری چیزوں کا کے مالک آقا کے سامنے. میں نے فوجیوں کو دیکھا ہے، ہم آپ کہتے ہیں کہ کیا کمال ہے کہ اشارے پر سارے فوجیوں کے پیر ایک ساتھ اٹھتے ہیں، ایسا آپ انچی اسٹیپ لے کے پانچ مرتبہ اسی کو ریویو کریں، ریلیز کریں اور دیکھیں اس کو کہ کوئی فرق ہے، نہیں فرق ہوتا، لیکن ریفری آؤٹ کر دیتا ہے. کہ کیا ہے، نہ روزی کا مالک ہے، نہ روٹی کا مالک ہے، فوجی نہیں بنتا تب بھی یہ زندگی گزارتا، لیکن ایسی سانس روک کر کے وہ اتنے گیان اور دھیان سے وہ پریٹ کرتا ہے، اور ہم رب العقا کے سامنے کھڑے ہیں. اللہ کے پیارے رسول بھی کھڑے ہوتے تھے، دل کے ٹوٹنے کی آواز آتی تھی. تو اور ایسا نہیں ہے تو گویا کہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے کہ اس کے سامنے ہم کھڑے ہیں. ایسی نماز پڑھنے کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے، سلام پھیرتے ہی استغفر اللہ تین مرتبہ، کم سے کم تین مرتبہ، بڑی کوتاہیاں ہوئی ہیں رب العزت والجلال، ہم تو معافی مانگتے ہیں، تو اسے استغفار کرتے ہیں، اللہ تو ہی بخشے گا تو بخشے گا. یہ تو جتنا عظیم ہے، جتنا پاک ہے، اس پاکی اس خشوع خضوع سے تیرے سامنے نہیں جھک سکے، فلسفہ بیان کیا جاتا یہی ہوگا. اور اس کے بعد کیا ہے، رب میرے پروردگار، آقا تو ہی ہے، داتا تو ہی ہے، بندے تو ہم تیری ہی ہیں، اور قصور ہم ہی سے ہوگا، تو کیا کر دے، اعنی میری مدد فرما دے. کس چیز پر، کہ بہت اچھی عبادت تیری کر لی، اب دنیا کے بہت سے مسائل ہیں اس میں، نہیں نہیں وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے مومن کے لیے جس کو زندگی اور اس کی سانس ملی ہے. کیا چیز ہے وہ، اعلی ذکر کا رب العزت والجلال، یہ ٹوٹی پھوٹی عبادت جو حاصل ہوئی تھی یہ سلسلہ منقطع نہ ہونے پائے، اعلی ذکر کا تجھے اور یاد کروں اس کی توفیق عطا فرمائے. اعلی ذکر و شکر کا، اب شکر کی بات آئی،
کہ یہ دولت جو دی تھی ایسا نہ ہو کہ چھین جائے، یہ جو مزہ آیا تھا، یہ جو تیری فرما برداری تھی رب العزت والا، شکر کا اور میری مدد فرما دے رب العزت والجلال میرے آقا، کس چیز پر؟ کہ تیرا شکریہ ادا کروں گا اسی دولت. کون سی دولت پائی تھی؟ اولاد پایا تھا، مال پایا تھا، کیا چیز پائی تھی؟ نہیں، ایسی دولت پائی تھی نماز کی شکل میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ وحسن عبادت کا، پوری امت پوری انسانیت مل کر کے اس سے اچھی عبادت کا تصور نہیں کر سکتی جو پیارے رسول کرتے تھے، اور اس کے باوجود بھی اچھی عبادت، اس سے اچھی عبادت کی، اللہ رب العزت والجلال سے دعا کر رہے ہیں، یہی شکر گزاری ہے. دادا بہت نیک تھے، آپ بہت نیک ہیں، اہل محلہ بہت پیارے تھے، بہت سیدھے تھے، دین پر چلتے تھے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے، ہم بہت اچھے ہیں لیکن اولاد اچھی نہیں ہے، شکر گزاری نہیں ہے کہ یہ نعمتیں ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ شکریہ ادا کریں گے، اولاد در اولاد در اولاد جائے گی، نہیں تو اکڑ فو میں رہ گئے کہ یہ میں نے ہی نیکی کی، میں نمازی ہوں. نہیں، شکر گزاری تاکہ یہ نعمت رہے، لَعَزِيدَنَّكُمْ، زائد کریں گے، نسل در نسل چلائیں گے. اور جذبات سے بات مجھے کچھ اور کہنی تھی، اللہ رب العزت والجلال کی مہربانی اور رحمتیں بہت زیادہ ہیں، اس کی شکر گزاری ہونی چاہیے، اس کا تعلق خاص طور پر قرآن کریم سے بڑا اچھا ہے کہ آپ